السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، آج ہم پڑھیں گے سورۃ العصر. یعنی کہ جب آپ نے کوئی سورت پڑھنی ہے تو سورت کے آغاز میں آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے اور آخر میں آپ نے صدق اللہ العظیم کہنی ہے. آغاز کے اور اختتام کے آپ کو نمبر ملتے ہیں، اس لیے جب بھی آپ نے کسی کو سنانی ہے تو اس وقت آپ نے آغاز اور اختتام کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. سورۃ العصر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر، ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العظیم.